Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our Diversity of Plants class. We were discussing Anthoceras, and in the previous video, as you can see it on the screen, we were discussing the sporophyte of Anthoceras. तो वो हमने उसकी डिस्कशन सारी देख ली कि स्पोरोफाइट कैसे बनता है और स्पोरोफाइट के जो मुख्तलिफ रीजन्स हैं, उसके मुख्तलिफ हिस्से हैं, वो कैसे काम करते हैं। तो ये उसका सबसे नीचे वाला हिस्सा है बेसल, जिसको हम फुट कहते हैं, और फिर इसके ऊपर जो है आप देख रहे हैं ये इसके मुख्तलिफ रीजन्स हैं जिनको हमने सेक्शन काट के, ये जो आपको खाली जगह नज़र आ रही है, तो एक्चुअली स्पोरोफाइट काफ़ी बड़ा होता है, इलांगेटेड होता है, लंबा होता है। तो उसकी फुल डायग्राम शो करने के लिए इन जगहों को हमने निकाल दिया है, रिमूव कर दिया, ताकि वो डायग्राम ज़रा छोटी हो जाए और आपको उसके सारे डेवलपमेंटल स्टेजेस जो हैं वो नज़र आ जाएं। तो ये उसका वो स्पोरोफाइट है, ये उसका फुट है, और उसके बाद ये उसकी वाल है, जैसे आप देख रहे हैं, दिस इज़ द वॉल ऑफ द स्पोरोफाइट। और फिर उसके अंदर ये जो एरिया चल रहा है आपको, ये जो नज़र आ रहा है, तो ये उसका वो स्पोर बनाने वाला एरिया है ये सारा। और बीच वाला जो है स्टीराइल, इसका कालुमेला है, और इसमें चूँकि नीचे से स्पोरोजीनस टिश्यू जो है वो नीचे से बनता है, तो नीचे वाले सेल यंग होते हैं और ऊपर वाले, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये मैच्योर होते हैं। तब यहाँ पे स्पोर बन चुके हैं और ऊपर से स्पोरोफाइट खुल चुका है, और जो स्पोर्स हैं वो निकल रहे हैं। इससे स्पोर्स की डिस्पर्सल जो है वो क्या है, वो शुरू है। तो ये था स्पोरोफाइट जो कि हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। अब ये स्पोरोफाइट जो है ये स्पोर बनाता है, और यही स्पोर जो है ये आगे जाके ये क्या करेंगे, जर्मिनेट करेंगे, और इनसे नेक्स्ट जनरेशन पैदा होगी, एंड दैट इज़ गैमेटोफाइट। तो अब हम स्पोर को ले लेते हैं। तो जैसे वो स्पोर जो है वो स्पोरोफाइट का स्टार्टिंग पॉइंट होता है, उसी से स्पोरोफाइट बनता है। बैन ही उसी तरीके से जो स्पोर है ये है स्टार्टिंग पॉइंट, या दिस इज़ द फर्स्ट सेल ऑफ गैमेटोफाइट। तो ये गैमेटोफाइट बनाता है, स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ गैमेटोफाइट। तो इसी से गैमेटोफाइट बनेगा। तो पहले हम स्पोर को देख लेते हैं, और बड़े मुख्तसर तरीके से हम एक छोटी सी डायग्राम के ज़रिए देखेंगे कि उसमें जो इब्तदाई उसकी जर्मिनेशन होती है, जैसे कि रिक्सिया में था। हमने इसकी फुल डेवलपमेंट नहीं बयान करनी। तो जहाँ तक स्पोर का ताल्लुक है, तो ये यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर है, और वह हमें पहले से पता है कि जो स्पोर्स होती हैं, चूँकि वो मियासिस के नतीजे में बनती हैं, तो ये हैप्लॉइड होते हैं। इनमें जो क्रोमोसोम की तादाद होती है वो n नंबर होती है। तो यूनिसेलुलर होता है, हैप्लॉइड होता है। अब इसकी जो स्पोर वॉल होती है वो 2 लेयर्स पे मुश्तमिल होती है। एक को हम आउटर जो लेयर है उसको हम एक्सो स्पोर कहते हैं, या एक्सोस्पोरियम। तो एक्सोस्पोर लेयर या एक्सोस्पोरियम, तो एक्सोस्पोरियम आउटर लेयर है, और इनर लेयर जो है वो एंडोस्पोर लेयर या एंडोस्पोरियम था, हम इसको एंडोस्पोरियम ही लिख देते हैं। तो ये इसकी 2 लेयर्स हैं, एक्सोस्पोरियम और एंडोस्पोरियम। इसके बरक्स रिक्सिया के बरक्स, जिसमें हमने देखा था कि देयर आर 3 लेयर्स। अब जहाँ तक इसकी ये स्पोर वॉल हो गई। अब जहाँ तक इसकी साइज़ का ताल्लुक है, तो ये वेरी करती है डिफरेंट स्पीशीज़ में, 0.03 से 0.06 ये mm है, मिलीमीटर। और अगर इसको हम माइक्रोमीटर में ले लें तो ये हो जाएगा 30 माइक्रोमीटर से 60 माइक्रोमीटर। तो जो यूनिट भी आप इसमें इस्तेमाल करना चाहें, तो ये मिलीमीटर में है ये वाली यूनिट, और ये जो है दिस इज़ इन माइक्रोमीटर। तो हम हमने उसको कन्वर्ट कर दिया। वो आपने सिर्फ ये करना है कि इसको अगर आप 1000 से मल्टीप्लाई कर दें mm को, क्योंकि 1 मिलीमीटर में 1000 माइक्रोमीटर होते हैं, तो आपके पास माइक्रोमीटर आ जाएंगे। तो ये उसकी साइज़ हो गई। इसके अलावा इसका जहाँ तक कलर है,
تو اٹ میں بھی یلو بھی ہوتا ہے، اس میں براؤن بھی ہوتا ہے، اور اس میں بلیک ہوتا ہے. ایسے عام طور پہ اس کو ہم سموکی یا سموک بلیک کہتے ہیں، ایسے گرے، ڈارک گرے ٹائپ کا. تو یہ اس کے ڈفرینٹ کلرز ہیں. اس کے علاوہ اس میں ریزرو فوڈ، تو اس میں پلاسٹڈز بھی ہوتے ہیں، آئل گلابیولز بھی ہوتے ہیں، آئل وغیرہ اور باقی ریزرو فوڈ اس کے اندر پایا جاتا ہے. تو یہ ہوگی اس کی سپور کی ڈسکرپشن. ہم نے دیکھ لی کہ سپور یونیسیلر ہے اور ہیپلائڈ ہے، اور اس کی وال ایگزوسپوریم اور اینڈوسپوریم ہے، سائز اور اس کا کلر اور یہ سارے اس کے فیچرز ہم نے دیکھ لیے. اب اس کے بعد ہم سپور کی جرمینیشن کی بات کرتے ہیں، کہ اور بڑے مختصر طور پہ کہ ہاؤ اٹ ڈیولپس ان ٹو اے گیمیٹوفائٹ. تو جرمینیشن، تو ہم ایک چھوٹی سی ڈائیگرام یہاں پہ دیکھتے ہیں بنی بنائی. اور عام طور پہ اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو ایگزوسپوریم ہے یا آؤٹر لیئر ہے وہ رپچر ہوتی ہے، اور اینڈوسپور لیئر جو ہے اینڈوسپوریم وہ جرمینیٹ کرتی ہے باہر کو ایک جرم ٹیوب کی طرح، جیسے ہم نے ریکسیا میں دیکھا تھا. پھر اس میں ڈویژنز ہوتی ہیں اور اس سے نیا گیمیٹوفائٹک ٹیشو جو ہے وہ بنتا ہے. تو ہم ایک چھوٹی سی ڈائیگرام یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے اس میں ہوتی ہے. تو یہ ایک ڈائیگرام ہے سپور کی، اور اس کو ہم ذرا پھر اسی طریقے سے سائیڈ پہ لے جا کے اور اس کو ہم انلارج کرتے ہیں، اور اس کے اندر آپ کو یہ مختلف سٹیجز جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. تو یہ ہے سپور، میچیور سپور ہے، اور یہ آپ نے دیکھ لیا یہ اس کی آؤٹر لیئر ہے، ایگزوسپور لیئر ہے جو کہ رپچر ہو چکی ہے، اور یہ اس کی جرم ٹیوب جو کہ اینڈوسپور لیئر ہے وہ جرمینیٹ کر کے گرو کر کے باہر آ گئی. دس از اینڈوسپور لیئر. تو اس میں پہلی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ڈویژنز ٹرانسفرس ہوتی ہیں، جس کے نتیجے میں یہ ایک چھوٹا سا فیلامنٹ بنتا ہے. پھر ورٹیکل ڈویژن جس میں اور آخر کار یہ ایک ینگ گیمیٹوفائٹک ٹیشو بن جاتا ہے، وچ ڈفرینشیٹس انٹو اے میچیور گیمیٹوفائٹ. یہ ڈفرینشیٹ ہوتا ہے ایک میچیور گیمیٹوفائٹ میں. تو یہ اس کے سپور کی اوورآل جرمینیشن ہے جو کہ ہم نے بڑے مختصر طریقے سے دیکھ لی. اب ہم اس کا نیکسٹ ڈائیگرام میں اس کا جو لائف سائیکل ہے وہ دیکھتے ہیں. تو اس کا یہ لائف سائیکل ہے، اور اب ہم اس کو تھوڑا سا انلارج کرتے ہیں. تو یہ وہ ساری سٹیجز ہیں جو کہ اب تک ہم نے پچھلی ویڈیوز میں ڈسکرائب کی ہیں. تو یہ اوپر سے ہم شروع کریں گے، یہاں سے اس کو ہم تھوڑا سا اور بھی نیچے لے آتے ہیں تاکہ یہ اوپر والی ڈائیگرام سے اس میں یہ جو ہے اس کا گیمیٹوفائٹ ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں ویریسلی لوبڈ ہے، اس کے لوبس کافی irregular ہیں. اور پھر اسی گیمیٹوفائٹ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو اس میں اس کو تھوڑا سا انلارج کر دیتے ہیں ہم. تو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اس میں سیکس آرگن بنتے ہیں، یہ آرچیگونیم ہے اور یہ اس کا اینتھریڈیم ہے. تو یہ اس میں دو میل اور فیمیل پارٹس ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں یہ وہ اسفیئر بنتا ہے، اس میں میل گیمیٹ بنتا ہے. اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ فرٹیلائزیشن ہو گئی، اور فرٹیلائزیشن کے بعد جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں یہ وہ سپور یا زائگوٹ بن گیا. پھر اس کے بعد یہ آپ دیکھ رہے ہیں زائگوٹ میں ڈویژنز ہو رہی ہیں، اور اس ڈویژن کے بعد یہ سپوروفائٹ بن رہا ہے. یہاں پہ انہوں نے میچور نہیں دکھایا اس ڈائیگرام میں، تو آپ دیکھ رہے ہیں ادھر یہ لکھا ہوا ہے ینگ سپوروفائٹ، یہ ڈپلائڈ ہے. تو فرٹیلائزیشن کے بعد یہ جو ساری سٹیجز ہیں دے آر آل ڈپلائڈ. تو یہ ڈپلائڈ ہیں، اور اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اس میں میاسس ہوتی ہے اور وی گیٹ سپور ٹیٹراڈ. اور پھر اس کے بعد جو ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ یہ پھر سپور جو ہے وہ جرمینیٹ کرتا ہے اور یہ ینگ گیمیٹوفائٹ جو ہے وہ بن رہا ہے، اور اس کے بعد یہ میچور ہو جاتا ہے اور میچور گیمیٹوفائٹ. تو یہ اس کا لائف سائیکل ہے، اس کی پکٹوریل ڈائیگرام ہے، ساری تصویری لائف سائیکل آپ کے سامنے.
تو اس کے ساتھ ہی ہمارا جو اینتھوسیراس کا ٹاپک تھا وہ اختتام کو پہنچا. اگلی ویڈیو سے ہم انشاءاللہ جو ماس ہے، فرسٹ ماس اور ایک ہی ماس ہے ہمارے کورس میں، کورس کنٹینٹ میں، فیونیریا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو سے ہم فیونیریا کی بات کریں گے. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.